जो मुतनाज़ा बिल कौमी असम्बली से मख्फियाना अंदाज में पास कराया गया है, हम उसकी भरपूर मजम्मत करते हैं और सख्ती से उनकी तरदीद करते हैं और अपने मुल्क के शिया उलमा कायदीन की तरफ से जो आवाज़ उठाई गई है उनकी भी तायद करते हैं और आइंदा हमारे लिए जो लायामल देंगे हम उसी के ऊपर डट जाएंगे और इंशाअल्लाह इस बिल को ख़त्म करवाए बगैर खामोशी से नहीं रहेंगे। कोई भी ऐसा बिल जिसका ताल्लुक किसी भी मसलक से हो, जिसके मनफी असरात जो है वो किसी मसलक पर पड़ सकते हों, इसलिए कि हमने देखा है कि इस मुल्क के अंदर कानून का गलत इस्तेमाल किया जाता रहा और ये ऐसा मुबहम कानून है जिसके अंदर असहाब की भी तायीन नहीं है, तौहीन के भी हुदूद और क़ुयूद बयान नहीं किए गए हैं, लिहाजा एक अंधा कानून कहलाता है। अंधा कानून किसी के भी गलत इस्तेमाल में जा सकता है। लिहाजा हम चाहते हैं कि कोई भी ऐसा कानून जिसका ताल्लुक किसी भी मजहबी मामले से हो उसमें तमाम मसालिक को एतमाद में लिया जाए। खुद यजीद की बात है, अगर उसको भी रज़ी अल्लाह कहकर, यहाँ तो कोई क़ैद नहीं है, कुछ नहीं है, उसको भी रज़ी अल्लाह कहकर इसी तौहीन के जुमरे में लाकर 3 साल से 10 साल जेलें, तो ना कोई ये सुन्नी मानने के लिए तैयार है, न शिया मानने के लिए तैयार है, न इस्माइली मानने के लिए तैयार है। बिल जो कौमी असम्बली में पास किया है, सबसे पहले तो मैं हैरान हूँ ये बिल पास किया ही कैसे। एक तो जबकि 372 के करीब असम्बली के मेंबर है, उस 372 में से शायद कोई 20 या 27-25 नफर ने उसके ऊपर दस्तखत किए हैं, तो 20-25 बाकी सब के सब कहाँ गया है। चंद अफराद के कहने के ऊपर अगर बिल पास होता है तो फिर हम भी किसी जगह पर बैठ कर हम भी कोई एक बिल पास कर देंगे। चूँकि आईन पाकिस्तान की बुनियाद कुरान और सुन्नत है और हम चाहते हैं कि कोई भी कानून बने तो वो आइन और सुन्नत की बालादस्ती को यकीनी बनाते हुए बने। और इससे कबल भी हमने किसी भी हवाले से कौम में इंतशार पैदा करने वाले तमाम ऐसे कवानीन या एक्ट या आर्डिनेंस की हमने जो है भरपूर मुखालफत की। दूसरी चीज़, कौमी असम्बली चूँकि एक पार्लिमानी इदारा है और उस हम तवक्को रखते हैं कौमी असम्बली से वही चीज़ें पास होंगी कि जो कौम को यकजहती की तरफ ले जाएँ, कौम को इंतशार, खलफशार और बदअमनी की तरफ ले जाने वाले इन तमाम इक़दामात के हम जो है वो कौमी असम्बली पर हमला समझते हैं, कौमी असम्बली के साख को मुतासर करना समझते हैं और कौमी असम्बली पर दहशतगर्दाना हमला समझते हैं। लिहाजा इसकी पुरज़ोर मज़म्मत करते हैं। गैर आइनी तरीके से चुरे यानी छोरी छुपे ये कानून मंजूर करवाया गया, लिहाजा इसके हवाले से हमने अपना जो है वो नुक्ता नज़र मिल्लत जाफ़री का नुक्ता नज़र पेश किया है। ये सिर्फ मिल्लत जाफ़री का नुक्ता नज़र नहीं है, पूरे पाकिस्तानी कौम का नुक्ता नज़र है, इसलिए कि कोई भी पाकिस्तानी कौम इस वक्त खलफशार और जो है इंतशार की तरफ जा नहीं सकती। इस हवाले से हम अपने ज़िम्मेदारों तक जो है वो बात पहुँचाएँगे, जो मुमकिन कानूनी चारो जोई हो वो उसके लिए करेंगे, जहाँ तक जाना हो जाएंगे। इस वक्त चूँकि मामला प्रोसेस में है, लिहाजा इस प्रोसेस में हम सेनेट के चेयरमैन को भी मुतवज्जे करेंगे और सदर पाकिस्तान को भी मुतवज्जे करेंगे कि ऐसे बदनुमा चीज़ को कि जिसके ज़रिए से मुसलमानों के अंदर जो है वो खलफशार हो, इंतशार हो, उससे जो है वो मज़ीद पावरफुल बनाने से रोका जाए। नुमाया खरब कुरान और सुन्नत की बालादस्ती का यहाँ कोई बहम नज़र नहीं आता, कोई ऐसी चीज़ नज़र नहीं आती कि जो उसमें कुरान और सुन्नत की बालादस्ती हो। दूसरी चीज़ है कि एक ऐसी चीज़ के जिसकी अभी तक वजाहत नहीं हो, तौहीन किसे कहते हैं, जबकि मिल्लत जाफ़रिया को ये एजाज़ हासिल है कि उनके मराजे उज़ाम ने, तमाम मुज्तहिदीन ने तौहीन को हराम करार दिया है। मुल्क अजीज़ पाकिस्तान में मिली यकजहती कौंसिल के प्लेटफार्म से बाकायदा ज़ाब्ता अखलाक जारी हो चुका है और हुकूमती सतह पर पैगाम पाकिस्तान के इनवान से तमाम मसालिक ने इस पर इत्तफाक किया है। तो कोई तौहीन नहीं कर रहा था, बल्कि अगर कोई तौहीन करता भी है हम उसके खिलाफ खुद इक़दाम उठाते हैं। तो ये यानी कौमी असम्बली की जिम्मेदारी नहीं बनती है कि वो हमें किसका एहतराम करना है, किसका एहतराम नहीं करना है, वो हमें सिखाए, इसलिए कि हम पहले से ये तमाम चीज़ें इस पर अमल पैरा हैं। तो इसमें गुजारिश है कि जिस अंदाज से इसको पेश किया गया हम उसकी सच जो है वो मुखालफत रखते हैं। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल तक गया ही नहीं है, इसको किसी अंदाज में प्लांटेड तौर पर जो है वो किसी को इस्तेमाल किया गया और इस्तेमाल करने के बाद मुल्क को मज़ीद खलफशार की तरफ जो है वो ले जाने की कोशिश की गई। लिहाजा इस्लामी नज़रियाती कौंसिल भी इस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात रखता है और यानी तमाम वो इदारे कि जो इस मुल्क के अंदर इत्तेहाद और वहदत को फ़रोग़ देने में अपना किरदार अदा करते हैं, वो सब इसके ऊपर तहफ़्फ़ुज़ात रखता है। चूँकि इसलिए मैं अक्सर कहा करता हूँ कि जब भी मुल्क माली मुश्किलात का शिकार होता है, बाहर से इमदाद आती है तो मुख्तलिफ बिल्लात और मुख्तलिफ चीज़ें आती हैं, ठीक, इसमें इसको चीज़ को रद्द नहीं करते, लेकिन ये हमारा मौजू नहीं है। ये इदारे देखें कि बैरूनी साजिश है क्या है,
لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر بہت محنت کر کے بہت قربانیاں دے کر جو ہے وہ اتحاد و اتفاق کی فضا قائم ہوئی ہے، اور اس کو متاثر کرنے کے کسی بھی حربے کو جو ہے وہ ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں۔ کہ ملی یکجہتی کونسل اس پر باقاعدہ 2009 میں ضابطہ اخلاق جاری کر چکی، جس پر پوری اصلاح یعنی ملی یکجہتی کونسل کی تمام مذہبی جماعتیں اس پر کاربند ہیں۔ اس کے علاوہ پیغام پاکستان کے طور پر تمام مسالک کے علماء سے دستخط لیے گئے اور اس پر اتفاق رائے پایا گیا، ٹھیک۔ اس کے بعد ایک یعنی مخفی انداز سے یعنی چھپے دروازے سے جو ہے وہ چوری کے دروازے سے ایک اقدام کیا گیا، اس پر جو ہے وہ سارے دست، چونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ایک ملک کو خلفشار کی طرف لے جانے کی ایک سازش ہو سکتی ہے، لہذا ہم نے اپنے ملت جعفری کا موقف پیش کیا ہے۔ اس کو ملی یکجہتی کونسل کے پلیٹ فارم پہ جو اسے اٹھایا جائے گا اور مختلف اتحاد و وحدت کے فورم پر جو اس چیز کو اٹھایا جائے گا، اس لیے کہ ہم سمجھتے ہیں یہ ملک میں مزید فرقہ واریت کو ہوا دینے والا ایک اقدام۔ دیکھیں، یہاں پر بات اہل تشیع یا اہل سنت کی نہیں ہے، مسئلہ یہ ہے کہ قرآن و سنت جو اس پاکستان کے آئین کی بنیاد ہے اس کو مد نظر رکھا جائے کسی بھی قانون سازی کے اندر، ٹھیک۔ دوسری چیز، ہم سمجھتے ہیں کہ اس ملک کے اندر بہت پیسہ لگایا گیا، بہت قوتیں جو ہے وہ ملوث رہیں اس ملک کے اندر شیعوں کے خلاف غلیظ گمراہ پروپیگنڈے کرنے میں۔ اس ملک کے در و دیوار کو شیعوں کے خلاف بھر دیا گیا، کالا کیا گیا، اور یہ شیعہ قیادت ہے، بالخصوص قائد ملت جعفری علامہ سید ساجد علی نقوی کی دور اندیشی ہے کہ جنہوں نے ملی یکجہتی کونسل کے قیام میں کردار ادا کیا، ملک کے اندر افراتفری کے خاتمے کے اندر مثبت کردار ادا کیا، لہذا اس وقت ہم سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کے خلاف سازش ہے۔ اس کے چونکہ براہ راست جو ہے وہ ہمیں شکار بنایا جانا مقصود ہے کچھ لوگوں کا، لہذا ہم نے سب سے پہلے آواز اٹھائی ہے، لیکن یہ پورے پاکستان کے خلاف ایک سازش ہے۔ ہمارا خطہ کتنا حساس ہے، یہاں کی حساسیت کو بھی مد نظر رکھتے ہوئے ایسے ٹائم پہ ایسے بل کا پیش کرنا، جیسے کہ اس وقت ہمارا ملک عزیز پاکستان کن مشکلات سے دوچار ہو رہا ہے، مالی مشکلات، اقتصادی معاملات ایک طرف، اور یقیناً یہاں ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں اس بل کو یہاں پہ دوبارہ لا کے امپلیمنٹ کروا کے اس کی منظوری تک یقیناً کوئی بیرونی کاوشیں ہی اس میں شامل ہوں گی۔ ہم گلگت بلتستان میں ہم شروع سے امن کے دعوے دار رہے ہیں، ہم ہر وقت یہی ہمارا وتیرہ رہا ہے کہ ہم نے ہر چیز پہ پہل کی ہے، اور ہم یہ نہیں چاہتے کہ گلگت بلتستان ایک بار پھر ان فرقہ وارانہ تعصبات کی بھیڑ چڑھ جائے۔ ایسے بلاد اگر آ جاتے ہیں، منظور ہوتے ہیں، جن کی وجہ سے یقیناً کسی بھی فقہ کی توہین ہوتی ہو، ہمیں بالکل منظور نہیں ہے۔ ہمارے مجتہدین کرام کا فتویٰ سب کے سامنے ہے، مقدسات اہل سنت والجماعت کی جو بھی مقدسات ہیں ان کی توہین حرام ہے۔ جب ہم حرام کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو اس کے بہت ہی وسیع معنوں میں استعمال ہوتا ہے لفظ، تو ایسے موقع پہ اس کے باوجود ایسی بلاد کا پیش ہونا اور منظور ہونا یقیناً ہماری تشویش کا باعث ہے، اور ہم اس کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ کسی مسلکی یا کسی فرقہ واریت کے حوالے سے یہ بات نہیں ہو رہی ہے۔ اس پاکستان کے اندر ہم چاہتے ہیں، کیونکہ ہر ہراول دستے میں اس لیے ہم ہیں کہ ہمارے خدا کا لاکھ شکر ہے کہ پاکستان بنانے میں اور پاکستان کو بچانے میں ہمارا بہت بڑا کردار ہے، اور ایک بہت بڑے 72 سالوں سے ہم لاشیں بھی ہماری گر رہی ہیں پورے پاکستان میں، اس کے باوجود بھی ہماری کوششیں یہ ہیں کہ کوئی ایسا عمل، کوئی ایسا حرکت جس کی وجہ سے پاکستان پھر دوبارہ جل جائے، اس طرف ہم کسی کو جانے کے لیے ہم اجازت کبھی نہیں دیں گے۔ کیونکہ یہ بل دیکھیں نا، میں تعجب اس بات پہ کرتا ہوں، ہمارے بڑے بڑے جید علماء، ہمارے فقہا، مراجع تقلید، سب نے کہا کہ اہل سنت کے مقدسات کی توہین حرام ہے، تو پھر کوشہ کنار سے کسی ذاکر یا کسی فرد کے بات کو اچھال کر پھر اس کو تشیع کی طرف نسبت دے کر حملہ کرنا، مجھے لگتا ہے یہاں یعنی پاکستان دشمن، اسلام دشمن، اور اس ملک کے اندر جو ہے وہ فساد پھیلانے والے، استعماری ایجنڈے پہ کام کرنے والے چند چھوٹا سا کوئی ٹولہ ہے جو متحرک ہونا چاہتا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم سنی شیعہ سب مل کر، یہاں جب بات آتی ہے صحابہ کی، تو ایسا نہ ہو کہ لوگ کہ ہم صحابہ کے احترام کرتے ہیں، صحابہ سر کے تاج ہیں، صحابہ کے خلاف کسی نے کچھ نہیں کہا، ہم مقلد ہیں، ہم تقلید کرتے ہیں، جب مجتہد نے کہا ہے، ہم کون ہوتے ہیں کہ کسی کے مقدسات کو، لیکن ان کی یہ مسلم بات ہے، جب ہر مسجد میں الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ کی یہ آواز بلند ہوتی ہے، تو وہ کبھی بھی یزید جیسے کو مقدس سمجھ کر اس کی توہین کے زمرے میں لانا کوئی گوارا نہیں کر سکتا۔ اس لیے یہ ایک مثال ہے، اور کئی مثالیں ایسی ہیں۔ انشاءاللہ تعالی ہم اس تحریک کو نہ فقط اہل تشیع کے، اہل سنت کے بڑے بڑے اچھے اکابر اس وقت موجود ہیں پاکستان کے اندر بھی،
اور وفاق میں بھی اس وقت ہمارے علماء قائدین اس وقت آپس میں نیچے بیٹھے ہوئے ہیں. انشاءاللہ تعالی یہ پروسیس میں ہے اور ہماری کاوشیں اور سب آپ صحافی حضرات بھی اگر مثبت کردار ادا کریں گے تو انشاءاللہ تعالی ملک ایک بار پھر چلنے سے بچ جائے گا. اس طرح بل پاس ہوا نا، ایک تعجب کی بات ہے. یہ باقاعدہ ایک سوچے سمجھے ایک سازش کے تحت جو اس پاکستان کی اس وقت جو حالات ہے، جلتے کے اوپر کیا ہے جی، تیل کی مانند ہے یہ. تو ہم اس چیز کا بھرپور مذمت بھی کرتے ہیں. ایسے بل کا ہم نہ کبھی پہلے مانا ہے نہ آئندہ بھی ہم اس چیز کو مانیں گے. اس کے لیے ہم تو سب سے پہلے تو ابھی پریس کانفرنس کے ذریعے، ہم اپنے تقاریر کے ذریعے، اپنے خطبات کے ذریعے ہم اس اپنے آواز کو ایوان بالا تک، صدر تک ہم اس جو صاحب مقتدر حضرات ہم پہنچانے کی کوشش کر رہے ہیں. اگر وہ لوگ ہماری آواز کو سنیں تو بہتر، اگر نہ سننے کی صورت میں پھر انشاءاللہ ہمارے علماء، ہمارے قائدین سب کے سب بیٹھیں گے. پھر اس کے لیے بہتر انداز میں یا اس کے لیے قانونی راہ اختیار کرنا پڑے یا اس کے لیے کوئی اور پروسیس اختیار کرنا پڑے، انشاءاللہ وہ ہم سب کے سب مشورے کے اوپر، انجمنیں، تنظیمیں، قائدین سب مل کر انشاءاللہ اس کے اوپر انتہائی بہتر انداز میں، جب تک اس بل کو ریجیکٹ رتی کے ٹوکری میں نہ پھینکے، انشاءاللہ ہم خاموش نہیں بیٹھیں گے.